अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं यूसुफ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल कुरान और दीन। आज का हमारा सबक है उल्टा पेश के मुतालिक, यानी आज के वीडियो के अंदर हम उल्टा पेश किसे कहते हैं और उसको किस तरीके से पढ़ा जाता है वो सीखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो के अंदर हमने खड़ी ज़ेर के मुतालिक पढ़ा था। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो के बारे में आप लोगों को पता चल जाए। तो चलिए बिना देरी किए सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उल्टा पेश। उल्टा पेश बराबर है वाव के, जैसे बा उल्टा पेश बू बराबर बा वाव पेश बू, यानी कि वाव मद्दा के बराबर होता है उल्टा पेश। जिस तरीके से हम वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ते थे, तो इसी तरीके से उल्टा पेश को भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। यानी वाव मद्दा की जो आवाज़ होती है वो और उल्टा पेश की जो आवाज़ होती है वो सेम ही होती है, तो इसलिए इसको भी खींच कर पढ़ते हैं तो इसको भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अगर हुर्फ के ऊपर इस तरीके से जो पेश होता है वो उल्टा लिखा हो तो उसको फिर उल्टा पेश कहेंगे, और अगर पेश पेश जो है वो अगर ये हो इसको पेश कहते हैं, ठीक है। और अगर इसको ही उल्टा करके जो लिखा हो जैसे ये, तो ये उल्टा पेश है। तो पेश वाले हर्फ को हमको नहीं खींचना है, लेकिन अगर हर्फ के ऊपर उल्टा पेश हो तो फिर उसको खींच कर पढ़ेंगे। ये बात को अच्छे से ध्यान में रखना। तो यहाँ पर लिखा है हमजा। हमजा उल्टा पेश ऊ। हमने पढ़ा था कि अलिफ जो है वो हमेशा खाली होता है, जो अलिफ खाली ना हो वो हमजा है। तो ये अलिफ खाली नहीं है बल्कि उसके ऊपर हरकत है, और वो हरकत कौन सी है? उल्टा पेश की। तो इसलिए इसको हमको क्या करना है? हमजा पढ़ना है। हमजा उल्टा पेश ऊ, बा उल्टा पेश बू, ता उल्टा पेश तू, सा उल्टा पेश सू, जीम उल्टा पेश जू, हा उल्टा पेश हू, खौ उल्टा पेश खू, दाल उल्टा पेश दू, जाल उल्टा पेश जू, रॉ उल्टा पेश रू, जा उल्टा पेश जू, सीन उल्टा पेश सू, शीन उल्टा पेश शू, सौद उल्टा पेश सू, जौद उल्टा पेश जू, तो उल्टा पेश तू, जौ उल्टा पेश जू, आइन उल्टा पेश ऊ, गइन उल्टा पेश गू, फा उल्टा पेश फू, कॉफ उल्टा पेश कू, काफ उल्टा पेश कू, लाम उल्टा पेश लू, मीम उल्टा पेश मू, नून उल्टा पेश नू, वाव उल्टा पेश वू, हा उल्टा पेश हू, हमजा उल्टा पेश ऊ, या उल्टा पेश यू, या उल्टा पेश यू। तो अलिफ से लेकर या तक हमने जो पढ़ा उसके ऊपर उल्टा पेश था, तो उसको हमने क्या किया? एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा। आगे इसकी मश्क लिखी है, आप लोग भी मेरे साथ पढ़िए ताकि आप लोगों की भी मश्क हो जाए। लहू, लाम ज़बर ल, हा उल्टा पेश हू, लहू। अब इसके कायदे क्या हैं कि लाम के ऊपर ज़बर है, उस ज़बर को जल्दी पढ़ें, थोड़ा भी ना खींचे। हा के ऊपर उल्टा पेश है, उल्टा पेश बराबर होता है वाव मद्दा के, इसलिए इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। यानी कि लाम के ऊपर ज़बर आया है तो उसको हम उसका कायदा क्या है कि उसको जल्दी पढ़ना है, इसलिए इसको जल्दी पढ़ना है। और उल्टा पेश का क्या कायदा होता है कि उसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, और वो किसके बराबर होता है? वाव मद्दा के बराबर होता है। यानी अगर हा, जैसे हा वाव पेश हू होता है, इसी तरीके से हा उल्टा पेश भी हू होता है, तो उसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, तो इसको भी इसी तरीके से एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है। लहू, दाऊद, दाल अलिफ ज़बर दा, वाव उल्टा पेश वू, दावू, दाल ज़बर द, दाऊद। देखो यहाँ पर क्या है? अलिफ से पहले वाले हर्फ के ऊपर ज़बर है, इसलिए अलिफ मद्दा हुआ। इसका कायदा क्या है कि यहाँ पर अलिफ है और अलिफ से पहले ज़बर हो, तो हमने पिछले ही सबक में पढ़ लिया था कि अलिफ से पहले ज़बर हो तो वहाँ पर अलिफ मद्दा होता है। अलिफ मद्दा को हमको एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ना होता है, तो यहाँ पर हमने एक अलिफ के बराबर इसको खींचा। अब वाव के ऊपर उल्टा पेश है, और उल्टा पेश का क्या कायदा है कि वो वाव मद्दा के बराबर होता है, उसको एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। तो ये दोनों को हमको एक अलिफ के बराबर खींचना है। दावू,
اور اس کے بعد دال کے اوپر زبر ہے تو اس کو جلدی پڑھیں گے. داود رسولہ را زبر را سین واو پیش سو رسو لام پیش لو رسول ہا الٹا پیش ہو رسولہ. ہم کو را کو نہیں کھینچنا ہے کیونکہ اس کے اوپر زبر ہے. یہاں واو ساکن سے پہلے والے حرف کے اوپر پیش ہے اس لیے واو مدہ ہوگا اور واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لام کے اوپر پیش ہے اس کو جلدی پڑھیں گے. ہاں کے اوپر الٹا پیش ہے، الٹا پیش برابر ہوتا ہے واو مدہ کے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. رسولہ. آنے والی جتنی بھی مثالیں ہیں اس کے اندر اب میں آپ کو صرف قاعدہ بتا دوں گی کہ یہاں پر کیا کرنا ہے، کیسے پڑھنا ہے. آپ لوگ کو پچھلے والی ویڈیو کے اندر جو ہم نے سبق پڑھا اس حساب سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. آیاتہ ہمزہ کھڑا زبر آ یا الف زبر یا آیا تا پیش تو آیاتو ہا الٹا پیش ہو آیاتہ. حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ کھڑا زبر کس کے برابر ہوتا ہے؟ الف مدہ کے برابر ہوتا ہے، اس لیے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچیں گے. الف سے پہلے زبر ہے اس لیے یہاں پر الف مدہ ہوگا، اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. تا کے اوپر پیش ہے اس کو جلدی پڑھیں گے اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. تو یہ دو کو کھینچنا ہے، اس کو نہیں کھینچنا ہے اور اس کو کھینچنا ہے. آیاتہ جنودہ جیم پیش جو نون واو پیش نو جنو دال پیش دو جنود ہا الٹا پیش ہو جنودہ. یہاں پر اس کو پیش ہے اس کو نہیں کھینچنا ہے، یہاں پر واو مدہ ہے اس لیے اس کو کھینچنا ہے اور یہاں پر دال کے اوپر پیش ہے اس کو بھی نہیں کھینچیں گے، ہاں کو کھینچیں گے. قرآن کے اندر جو قاعدے ہم سیکھتے ہیں نورانی قاعدہ اس کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ کہاں پر ہم کو کس حرف کو کس طریقے سے کیسے ادا کرنا ہے، تو اسی لیے نورانی قاعدے کو پڑھایا جاتا ہے. تو اسی طریقے سے ہم کو پڑھنا ہے. اکثر بچے یا اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ نورانی قاعدے کے اندر تو اس کی مشق کر لیتے ہیں، نورانی قاعدہ پڑھتے وقت تو اس کو اچھے سے پریکٹس کر لیں گے، لیکن جب قرآن پڑھیں گے تو وہاں پر پھر وہ اس کو ادائیگی ٹھیک سے نہیں کرتے، یعنی جو ہم نے سیکھا ہے ویسے ادا نہیں کرتے، تو پھر یہ غلط ہو جائے گا اور بہت بڑا گناہ ہے. اس لیے ہم کو جیسے ہم سیکھ رہے ہیں ہم کو قرآن کے اندر بھی ویسے ہی تلاوت کرنی ہے، ویسے ہی اس کو ادا کرنا ہے. تا زیر تی لام الف زبر لا تیلا واو زبر و تلاو تا پیش تو تلاوتو ہا الٹا پیش ہو تلاوتہ. یہاں پر اس کو نہیں کھینچنا ہے، یہاں پر الف مدہ کا قاعدہ ہوگا اور یہاں پر زبر پیش کا قاعدہ ہے، یہاں پر الٹا پیش کا قاعدہ ہے، اس لیے اس کو کھینچیں گے. ورثہ واو زبر و را زیر ری وری تا زبر سا ورثہ ہا الٹا پیش ہو ورثہ. دیکھو یہاں پر تینوں کو نہیں کھینچا کیونکہ زبر زیر ہے اس لیے نہیں کھینچیں گے، اور یہاں پر الٹا پیش ہے اس کو کھینچنا ہے. موازینہ میم زبر ما واو الف زبر وا موا زایا زیر زی موازی نون پیش نو موازینو ہا الٹا پیش ہو موازینہ. ان کے اوپر زبر ہے اس لیے جلدی پڑھیں گے اس کو. الف سے پہلے زبر ہے یہاں پر الف مدہ ہوگا، یا سیکنڈ سے پہلے زیر ہے اس لیے یہاں پر یا مدہ ہوگا، دونوں کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یہاں پر نون کے اوپر پیش ہے اس کو جلدی پڑھنا ہے اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. جعلہ جیم زبر ج عین زبر ا جع لام زبر ل جعل ہا الٹا پیش ہو جعلہ. جیم کے اوپر عین کے اوپر لام کے اوپر تینوں کے اوپر زبر ہے اس لیے اس کو جلدی پڑھیں گے اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ماوریا میم الف زبر ما واو الٹا پیش وو ماوو را زیر ری ماووری یا زبر یا ماوریا. الف سے پہلے زبر ہے اس لیے یہاں پر الف مدہ ہوگا، اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. واو کے اوپر الٹا پیش ہے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ واو مدہ کیونکہ الٹا پیش واو مدہ کے برابر ہوتا ہے. را کے نیچے زیر اس کو جلدی پڑھیں گے، یا کے اوپر زبر اس کو بھی جلدی پڑھیں گے. غاوون غین الف زبر غا واو الٹا پیش وو غاوو نون زبر نا غاوون. یہاں پر الف سے پہلے زبر ہے اس لیے الف مدہ ہوگا، اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. واو کے اوپر الٹا پیش ہے اس لیے واو مدہ کے برابر ہوگا، اس لیے اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچیں گے اور نون کے اوپر زبر ہے اس کو جلدی پڑھیں گے، ذرا بھی نہیں کھینچیں. قرینہ قاف زبر ق رویا زیر ری
قری نون پیش نو قرینو، ہا الٹا پیش ہو قرینہ، قاف کے اوپر زبر اس کو جلدی پڑھیں گے، یا سیکنڈ سے پہلے زیر ہے اس لیے یہاں پر یا مدہ ہوگا، اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے، نون کے اوپر پیش ہے اس کو جلدی پڑھیں گے، ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، الٹا پیش برابر ہوتا ہے واو مدہ کے، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ عمر آپ لوگوں کو سبق سمجھ میں آیا ہو تو لائک ضرور کریں اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم لوگ حرف لین کے بارے میں پڑھیں گے، تب تک آپ لوگ پچھلے جتنے بھی سبق ہو چکے ہیں ہمارے اس کے اچھے سے مشق کرنا تاکہ آپ لوگوں کو بھول نہ جائے، اور ملتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔